270 दिन हो गए कि हमारे खान साहब से मुलाकात नहीं हो रही, और मैं एक बात का ज़रूर ज़िक्र करूँगा कि यूएन असम्बली ने जिस वक्त 17 दिसंबर 2015 को एक रेज़ोल्यूशन 17/175 पास मंजूर कर लिया था, तो वो नेल्सन मंडेला रूल्स थे। उसमें से रूल्स 43, 44 और 58 यही थे कि किसी भी कैदी को मैक्सिमम 15 दिन के अलावा, जो मैक्सिमम टाइम पीरियड रखा था कि इसके अलावा कभी कन्फाइन में नहीं रहेगा, और अगर ऐसा होगा तो वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन होगी इंटरनेशनल सतह पर। मैं समझता हूँ, पहले भी मैं कहता रहा हूँ कि ये मुलाकातें कराओ, मुलाकातों के लिए गोशा रखो, नरम गोशा रखो, ये हमारा आईनी कानूनी हक़ है। इनको आप किसी सूरत ना रोकें। मुलाकातें होगी तो हालत बेहतर होगी। बीवी के बच्चों को, जो बच्चे हैं वो मिलेंगे उनके साथ, खान साहब से बहनों की मुलाकात होगी, लीडरशिप की मुलाकात होगी, वकला की मुलाकात होगी, तो चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएगी। ये लोग भी इतना नहीं आएंगे। ये जितना भी आप इसको रोकेंगे, इतनी ज़्यादा हालात ख़राब हो रहे हैं, तशवीश बढ़ रहा है खान साहब के सेहत के बारे में, बुशरा बीबी की सेहत के बारे में। ये इंतहाई गैर इंसानी सलूक है। तो मैं एक मरतबा फिर मुतालबा करूँगा कि हमारी मुलाकातें कराओ, मुलाकातों को ना रोको। मुलाकातों को जिसने भी रोका है, मैं नहीं समझता हूँ मुल्क का खैर ख्वाह है, वो समझता है कि इसकी क्या इम्प्लिकेशंस हो रही है। 270 दिनों से किसी की मुलाकात रोकना, मैं समझता हूँ पूरी दुनिया में कभी नहीं हुआ होगा। तो ये एक हद है जो क्रॉस कर गई है। मज़ीद बेहतरी अब आनी चाहिए। आज अगर बुशरा बीबी की फ़ैमिली की मुलाकात अगर हो सकती है वो हो जाए, लेकिन इस तरह खान साहब की 2 बहनें आई हुई है, अगर उनकी मुलाकात हो जाए तो आवाम को तसल्ली हो जाएगी, खान की सेहत के बारे में ख़बरें आएगी। जहाँ तक दहशत गर्दी का ताल्लुक़ है, तो दहशत गर्दी इस मुल्क में नासूर है। हम पहले भी कह चुके हैं, दहशत गर्दी हर सूरत में इस मुल्क से ख़त्म हो। हमारे जो शुहदा है वो जान के नजराने पेश कर रहे हैं, चाहे वो अफवाज पाकिस्तान है, चाहे वो इदारों के लोग हैं, चाहे वो पुलिस है। हमारे शुहदा इस कौम के हीरो हैं, हमारे फ़ख्र हैं। शहीद, उनकी जो मौत है वो कौम की हयात है। तनख्वाह तो क्या, दुनिया के सारे ख़जाने उनकी कुर्बानी का नेमुल बदल नहीं है। वो यतीम बच्चे, वो बेवाएँ, वो वालदेन, वो हमारे हीरो हैं। हम उनके साथ हैं, उनकी कुर्बानियों के मोतरफ़ हैं। हम उनको सलाम पेश करते हैं, हमेशा उनके साइड पर रहेंगे। मैं सारी सियासी लोगों से ये कहूँगा, मुल्क ऑलरेडी बड़े मुश्किलात में है। जब सियासी गुफ्तगू हो तो उसमें हमारे शुहदा को ना घसीटें। हमारे शुहदा हमारे फ़ख्र हैं, हमारे हीरो हैं। उन्होंने नजराने पेश किए हैं, जान का नजराना उन्होंने उस मुल्क की, कौम की हयात के लिए दिया है। उन्होंने इस मुल्क की दिफा के लिए दिए हैं, उस मुल्क की यहजती के लिए दिया है, हम सब के लिए दिया है। हम उसको दिन रात सलाम करते हैं और उनकी कुर्बानियों का एहतराम करते हैं, और इंशाअल्लाह इनका खून कभी रहेगा नहीं जाएगा। रहमान साहब ने बयान दिया है, आप उसकी कैटेगोरिकली मजम्मत करते हैं? देखिए जी, मैं ये कह रहा हूँ, जो वो जुबान इस्तेमाल की गई या जिस तरह का बयान दिया गया, कहा यह जा रहा है कि पीटीआई और मौलाना साहब के दरमियान जो कुर्बतें बढ़ रही हैं, तो ऐसी बयानबाजी नहीं। देखो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिसके साथ भी कुर्बतें बढ़ रही है, हम बड़ा कैटेगोरिकली स्टेटमेंट दे चुके हैं। दहशत गर्दी पे सिर्फ एक ही मौके पे, वो ये कि दहशत गर्दी नासूर है, इस मुल्क की कैंसर है, इसकी तरक्की के सबसे बड़ी रुकावट जो है तो दहशत गर्दी है। दहशत गर्दी पे कोई दो राय नहीं है। दहशत गर्दी ख़त्म होनी चाहिए, नेशनल एक्शन प्लान के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। अगर मौलाना साहब की पूरी स्पीच मैंने नहीं सुनी है कि उन्होंने क्या कहा, लेकिन जो शुहदा रिलेटेड अल्फाज है मैं उससे डिसएग्री करता हूँ। सर, उन्होंने खसूसन अफवाज पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाया है। इस हवाले से क्या फरमाइएगा। अब मौलाना साहब ने अपनी स्पीच में खसूसन अफवाज पाकिस्तान को जो है तनकीद का निशाना मैं तो कह रहा हूँ, सियासत के लिए 20 और चीज़ें मौजूद है। कोई ऐसी चीज़ को डिस्कस ना करे जो मुतनाज़ हो। हमें हल ढूंढना है, बजाय इसके कि मसाइल को हम मज़ीद उलझाएं। दूसरी बात है, इस मुल्क की 70 साल में जो कुछ हुआ है या जो कुछ आज हो रहा है, जिस तरीके से सख्तियाँ लोग बर्दाश्त कर रहे हैं, इसकी अगर आप कोई ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाएंगे तो अनगिनत स्टोरियाँ होगी। उसमें किसने क्या रोल प्ले किया है वो तारीख़ ख़ुद फैसला करेगी। लेकिन मुल्क को अगर बेहतरी की तरफ लेके जाना है तो वो चीज़ें उठा ले जिससे कौम की बेहतरी की तरफ हम लेके जा सकते हैं। यह जो दहशत गर्दी है उस पर यकसां हमारे वो हो बयानियाँ। आज जिस तरीके से BLA वाले कह रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनका एक साजिश है, हम तो पहले कह चुके हैं कि BLA हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान BLA, BLA राय, राय BLA।
اس کے خلاف پورا ملک پورا قوم سارے لوگ یکجا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو ملک کے دشمن ہیں، خاص کر مئی 2025 کے بعد اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو بڑی کامیابی دی ہے، انڈیا کو جو پسپائی ہوئی ہیں، انڈیا وہ نہیں بول رہا، اور اس کے آڑ میں وہ پراکسی وار پاکستان میں کھیلنے کی کوشش کرے گا۔ جس طریقے سے پہلے پاکستان کے ساتھ 2 نمبری کر رہا تھا، انگلی دکھا رہا تھا، اللہ نے قوم کو یکجا کر کے پاکستان، افواج پاکستان کے ذریعے سے انگلی نہیں، ان کا پورا ہاتھ توڑ دیا ہے۔ اب انشاءاللہ ان کی سارے ارادے ختم ہوں گے۔ خود کر رہی ہیں، وہ خان صاحب کے لیے نکل رہی ہیں کہ لوگ آ جاؤ میرے ساتھ پریشر بڑھائیں، یہ ہمیں عدالتوں سے مایوسی ہوئی، کورٹ امپلیمنٹ نہیں ہوئے، کوئی آرڈر ہمارا امپلیمنٹ نہیں ہوا، لہٰذا آؤ تاکہ ہمارے آرڈر کو سنا جائے، ہمارے رائٹوں کو انفورس کیا جائے، اور ہماری ملاقات 270 دن سے خان کے ساتھ ملاقاتیں کیوں نہیں ہو رہی؟ دیکھو، واحد آدمی آپ نے اس کو رکھا، جیل میں دے دیا، اور آپ نے اس کو رکھا ہے کہ آپ کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی۔ اور میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ کورٹ بھی کر لے، یہ نیلسن منڈیلا رولز ہے جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن اس کو قرار دیتے ہیں، اور جب یہ لا پاس ہو رہا تھا تو پاکستان موجود تھا، اور پاکستان کی اس میں پارٹیسپیشن کہ اس لا کے مطابق ہماری انٹرنیشنل ابلیگیشن ہے کہ ہم کسی کو 15 دن سے زیادہ وہ نہیں رکھیں گے، اور 270 دن آپ نے رکھ لیا۔ جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک مضبوط ہو، اس کی دفاع مضبوط ہو، BLA نہ ہو، دہشت گردی نہ ہو، لیکن مقبول لیڈر کو آپ اس طرح رکھو، ان کی بہنوں کو سزائیں دو، اس کی بیوی کو رکھو، تو پھر آپ نے گور صاحب یہ بتا دیں، پاکستان کا ایک وزیر انڈیا جاتا ہے، مودی سے ملاقات کرتا ہے، اور یہ بیان دیتا ہے کہ ہمارا DNA ایک ہے۔ دیکھیں، میں آپ کو افغانستان کے بارے میں کہتا ہوں کہ گزشتہ 40 سالوں میں افغانستان نے پاکستان کو بڑا ہی مایوس کیا۔ ہم سمجھتے تھے کہ ہمارا ان کا کلچر باقی پوری دنیا سے ڈیفرنٹ ہے، ہم نے ہر صورت ان کا ساتھ دیا۔ پاکستان نے ہر وقت کہا کہ افغانستان کا دشمن پاکستان کا دشمن ہے۔ پاکستان کا مطالبہ میں جائز اور درست اور حق بھی سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ان کو کہیں کہ جو ہمارا دشمن ہے اس کو آپ نہ بساؤ، تو یہ ہمارا رائٹ ہے۔ اگر ان کا ان لوگوں کے ساتھ DNA ہے جو ہمارے دشمن ہیں، جو ہمارے ایگزسٹنس کے خلاف ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہم سے الگ ہو گئے، بجائے اس کی کہ میں کہوں کہ ہم ان سے الگ ہو گئے۔ ان لوگوں نے جن کو ہم نے اکٹھا سمجھا 40 سال تک کہ آپ کا دشمن ہمارا دشمن ہے، ہم ان کو سپورٹ نہیں کرتے، وہ لوگ ہم سے الگ ہو گئے۔ یہ ان پر ہے، گور صاحب یہ بتا دیں کہ آپ کہتے ہیں کہ غلط عدالتی فیصلوں سے نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پر کمپلیکیشنز آتی ہے، تو کیا آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ 2017 کے بعد جو غلط عدالتی فیصلے آئے اس سے ملکی اور غیر ملکی سطح پر جو کمپلیکیشنز آئیں؟ دیکھیں، میں سارا سمجھتا ہوں کہ دیکھو، عدالتوں کو بھی ودن اپنے اختیار میرے کر کے فیصلے کرنے چاہیے۔ کبھی بھی میں نہیں کہوں گا کہ عدالت اپنے اختیارات سے ماروا فیصلے کرے، عدالت جو ہے وہ جا کے ایگزیکٹو میں انٹرفیئرنس کرے، وہ عدالتوں کا ساتھ۔ لیکن میں جو کہہ رہا ہوں کہ سیاسی نوعیت کے جو کیسز ہے اس قسم کے، اس میں اگر آپ اس قسم کی سزائیں دیں گے تو آپ ایک غلط میسج دے رہے ہیں، اور یہ نہیں جانا چاہیے۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ جو کوشش کر رہے ہیں علیمہ خان کا کیس پیچھے چلا جائے گا؟ دیکھو، میں ایک اکیلا کتنا تک کوشش کر سکتا ہوں، لیکن میرے ہمیشہ سے کوشش رہتی ہے کہ ایڈورس آرڈر نہ ہو، چاہے وہ خان صاحب کی اپیلوں پر ہے کہ اپیلوں پہ ایڈورس آرڈر نہ ہو ہائی کورٹ میں، اور کسی صورت وہ نہ ہو، اور خان صاحب کی بیل پہ فیصلے ہو اور انصاف کے مطابق۔ آپ کی درخواست پہ علیمہ خان نے اڈیالہ جیل کے باہر مجمع ختم کر دیا؟ نہیں، میں نہیں گفتگو کر سکتا، لیکن وہ ان کے اپنا ذاتی فیصلہ ہے۔ نہیں، آپ کی تھی مشاورت؟ نہیں سر، میں نے تو ہمیشہ جو مشورہ ان کو دیا ہے، اگر ان کو کبھی ضرورت ہے، لیکن یہ ان کے اپنے فیصلے۔ بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو بیان ہے اس میں مختلف سیاسی رہنماؤں کی طرف سے جو رد عمل آیا اس میں معافی کا مطالبہ کیا گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان قوم سے معافی مانگے، کیا یہ مطالبہ آپ بھی کر رہے ہیں؟ میں نے یہ کہا ہے، میں نے سارے سیاستدانوں کو کہا ہے، کوئی ایک چاہے وہ مولانا صاحب یا کوئی بھی ہے، میں سب کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنے الفاظ میں جوش خطابت میں ایسے الفاظ کی ادائیگی کسی صورت نہ ہو جس سے ہمارے شہداء یا ان کے خاندانوں کے جو قربانی ہے وہ مجروح ہو اور ان کے جذبات مجروح ہو۔ ہمارے شہداء ہمارے فخر ہیں، ہمارے ہیرو ہیں، ان کے خاندان، آپ خود آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے اس بیوہ کو دیکھو جس نے وہ دیے، وہ جوان جو مضبوط، وہ قوم کے ہیرو ہیں۔ آج ہم یہاں کھڑے ہیں بیکاز وہ اپنی جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں، تو ہم یہاں امن سے کھڑے ہیں، ورنہ آپ کو خود معلوم ہے، سب کو معلوم ہے، یہ فراق سوارے یہ ہمارے گھر تک لے کے آتے ہیں، اگر وہ وہاں جان نہ دیتے، وہ جان دیتے ہیں تو ہم بچے ہوئے ہیں، اور ہم ان کو ہمیشہ اپنا ہیرو سمجھیں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔